جو طریق ذکر سلطان العارفین حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ ذکر کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کے ہونٹ بھی نہ ہلیں، آپ کی زبان بھی بند رہے، آپ کی آواز بھی نہ نکلے۔ شرائط دیکھیے، ہونٹ بھی نہ ہلے، آواز بھی نہ نکلے اور زبان بھی نہ ہلے، زبان جنبش نہ کرے، یہ تینوں چیزیں خاموش ہوں۔ فرمایا جب یہ تینوں چیزیں بند ہوں گی، ہونٹ بھی، زبان بھی، آواز بھی، اس وقت تمہارا دل جاگ رہا ہوگا، اس وقت تمہارا دل پڑ رہا ہوگا۔ اور فرمایا جب ہونٹ، آواز، زبان بند ہوں گے تو پھر تمہارا دل جاری ہو جاتا ہے، اور جب دل جاری ہو جاتا ہے، جب دل سے پکار لگائی جاتی ہے، جب دل سے ندا لگائی جاتی ہے، جب دل سے اس سے مانگا جاتا ہے، تو اقبال اس کی ترجمانی کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے۔